जी हाँ दोस्तों, इस दुनिया का पैदा करने वाला बड़े दया के साथ इस दुनिया को चला रहा है। हमें ज़िंदा रखा, हमें जीने का हर कुछ सामान दिया। ये बड़ी दया के साथ हमें पाल रहा है। ये बड़ा मालिक देवलई मोटा मालिक बहुत बड़ा है, सब कुछ कर सकता, पल भर में इस दुनिया को नष्ट कर सकता, लेकिन वो मालिक बड़ी दया के साथ हमें पाल रहा है। देखिए, इसी बारे में सुनिए कुरान क्या कहता है। फ़ातिरस समावाति वल अर्द, ए ज़मीन और आसमान के पैदा करने वाले, अंत वली, तो ही मेरा दोस्त है, फिर दुनिया, इस दुनिया के अंदर, वल आखिरा, और मरने के बाद तू ही मेरा दोस्त है, तवफ़नी मुस्लिमा, अगर मुझे मौत आए तो ए मालिक तेरे ध्यान, तेरे ज्ञान, तेरे ईमान के साथ आए। मैं सरेंडर रहूं, झुका रहूं, तेरे कदमों में पड़ा रहूं और अपने आप को, अपनी सारी मर्ज़ी को तेरी मर्ज़ी के आगे ला कर डाल दूं, जिसे अरबी में मुस्लिम कहते हैं। तवफ़नी मुस्लिमा, मुझे तेरे सामने झुका हुआ उस हालत में मौत आए। व अलहिक़नी बिस्सालिहीन, और मौत के बाद तेरे अच्छे बंदों में मुझे मिला दे, शामिल कर दे। अच्छी रूहें जहाँ पहुँची हैं, उन अच्छी रूहों के साथ मेरी रूह को वहीं पहुँचा दे। ज़ालिक मिन अंबाइल ग़ैब, ये सारी ना देखी हुई बातें, अनदेखी बातें, गैब की छुपी हुई बातें हैं। नूहीही इलैक, जो है इस कुरान में तुम्हें हम बता रहे हैं वही के ज़रिए। वमा कुन्त लदैहिम, तुम उनके सामने नहीं थे। इज़ अजमऊ, जब सब के सब जमा थे। अमरहुम, और अपने मामले में मशवरा कर रहे थे। वहुम यमकुरून, चालें चल रहे थे। वमा अक्सरुन्नास वलो हरस्त बिमुमिनीन, लेकिन दुनिया में अक्सर ऐसा हुआ कि ज़्यादा लोग ज्ञान की तरफ नहीं आते, ईमान की तरफ नहीं आते। तुम कितनी ही लालच करो, कितनी ही दिल में तमन्ना करो उन्हें ईमान की तरफ लाने की, लेकिन वो नहीं आते, क्योंकि उनकी किस्मत में ज्ञान और ईमान नहीं है। वमा तसअलुहुम अलैहि मिन अज्र, हालांकि ये ज्ञान की बातें बताने में, ईमान उन्हें पहुँचाने में, ईमान में दाखिल करने में तुम उनसे कोई उजरत, पैसा, रुपया पैसा और दुनिया नहीं मांग रहे, कोई बदला नहीं मांग रहे, कोई पेमेंट नहीं मांग रहे। इन हुआ इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन, ज्ञान की बातें तो सारी दुनिया वालों के लिए नसीहत है, याद दहानी है, रिमाइंडर है, अपने दिमाग में उसे फिर से रिकॉल करने वाली बात है। वकअय्यिम मिन आयतिन फिस समावाति वल अर्द, ज़मीन और आसमान में कितनी ऐसी निशानियां हैं जो दिन भर बंदा उससे गुज़रते रहता है। यमुर्रून अलैहा वहुम अन्हा मुअरिदून, और उन निशानियों की तरफ ध्यान नहीं देता, तो ज्ञान की तरफ कैसे आएगा। अल्लाह की फैली हुई कायनात में निशानियों से एराज़ कर लेता है, मुंह मोड़ लेता है, ध्यान नहीं देता, तो ज्ञान की तरफ कैसे आएगा। वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाह, और ऐसा भी होता है कि कुछ लोग मालिक पर ईमान लाते हैं, और अक्सर ऐसे होते हैं जो ज्ञान और ईमान में आ गए, इल्ला वहुम मुशरिकून, लेकिन सच्चे मालिक के साथ किसी को मिलाना चालू कर देते हैं। मालिक एक है, 2, 3, 4, 5 और बेशुमार उसके साथ मिलाने लगते हैं। अक्सर ऐसी गलती कर बैठते, तुम ऐसी गलती मत करो। अफ़ अमीनु अन तातियहुम गाशिया, क्या ऐसा करने वाले ये समझ रहे हैं कि वो अमन में रहेंगे और उन्हें पकड़ने वाला, उनके ऊपर छा जाने वाला कोई मालिक का अज़ाब, अल्लाह का अज़ाब नहीं आएगा। औ तअतियहुमुस्साअतु बग़ता, या अचानक उनके ऊपर क़यामत नहीं आ सकती। वहुम ला यशऊरून, उन्हें एहसास भी नहीं होगा, क़यामत आकर पल भर में खड़ी हो जाएगी। कुल हादिही सबीली, तुम कह दो ये मेरा सीधा सादा सच्चा रास्ता है। अदउ इलल्लाह, मैं सच्चे मालिक अल्लाह की तरफ तुम्हें बुला रहा हूँ। अला बसीरतिन, बड़े ज्ञान के साथ, बड़े ध्यान के साथ, आँखें खोलने वाली बातों को लेकर इस ध्यान, ज्ञान और ईमान की तरफ बुला रहा हूँ। अना व मन इत्तबअनी, इस ज्ञान पर जो मेरे साथ आ गया, मैं और वो
یہ سب اس پہ چلتے رہیں گے۔ وسبحان اللہ، اور کہہ دو مالک کی پاکی بیان ہو، مالک پاک ہو، مالک بے عیب ہے، اللہ بے عیب ہے۔ وما انا من المشرکین، اور میں مشرکوں کے ساتھ نہیں ہوں۔ وما ارسلنا من قبلک الا رجالا، اے محمد پیغمبر تم سوچو تم سے پہلے جو ہم نے رسول، نبی اور پیغمبر بھیجے سب انسان اور آدمی ہوتے تھے۔ نوحی الیہم، ان کو ہم اپنی باتیں بتاتے تھے، فرشتے کے ذریعے اپنی باتیں ان تک بھیجتے تھے۔ من اہل القری، اور ایسے سارے رسول، نبی، پیغمبر گاؤں میں پھرے، ایک ایک گاؤں میں گئے۔ افلم یسیروا فی الارض، ذرا تم بھی چل پھر لو زمین میں، چل کر دیکھو۔ فینظروا، اور تم بھی دیکھ لو، کیا یہ دیکھتے نہیں دنیا والے؟ کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، ان سے پہلے جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا۔ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خیر، اور آخرت کا گھر بہت بہترین ہے۔ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا، جو ڈرنے والے ہیں، اللہ کے عذاب سے بچنے والے ہیں، اللہ کی پکڑ سے بچنے کا کام کرتے ہیں، ان کے لیے آخرت کا گھر بہت ہی بہتر ہے۔ افلا تعقلون، کیا یہ عقل تم کو نہیں، اتنی بھی تم کو سمجھ نہیں؟ حتیٰ اذا استیأس الرسل، تم سے پہلے جتنے رسول، نبی اور پیغمبر آئے، اپنی قوم کو، اپنے گاؤں والوں کو گیان، دھیان اور ایمان کی بات بتا بتا کر تھک گئے، اور جب مایوس ہو گئے، گاؤں والوں نے نہیں مانا۔ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا، اور انہوں نے دل میں یہ پکا گمان کر لیا، سمجھ لیا کہ اب تو کوئی بھی نہیں ماننے والا۔ جاءہم نصرنا، تو ایسے وقت، اس وقت ہماری مدد آئی۔ فنجی من نشاء، تو ہم پھر جس کو چاہتے ہیں نجات دیتے ہیں۔ ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمین، اور جب ہمارا عذاب آتا ہے، ہماری پکڑ آتی ہے، تو مجرموں کو پھر ہم نہیں چھوڑتے۔ اے مالک، اے سچے مالک، اے اللہ، ہمیں تو توفیق عطا کر کہ موت سے پہلے، تیرے عذاب سے پہلے، تیری پکڑ سے پہلے، تیری بیماری سے پہلے، تیری دکھ تکلیف اور مصیبت سے پہلے ہمیں تیرے گیان، دھیان اور ایمان کی طرف آنے کی توفیق عطا کر، اس پر جمنے کی اور اس پر اچھا کرم کرنے کی توفیق عطا کر۔ ولا يرد بأسنا، جب ہمارا عذاب آتا ہے، جب ہماری پکڑ آتی ہے، تو وہ لوٹتی نہیں، مجرم قوم کو پکڑ کے ہی چھوڑتی ہے۔ لقد کان فی قصصہم، اس سے پہلے آدم پیغمبر سے لے کر ڈھیر سارے نبیوں کے، جھٹلانے والوں کے واقعات اور قصے ہم بیان کر چکے ہیں۔ ان کے قصوں میں عبرۃ لأولی الالباب، دماغ والوں کے لیے، سوچ والوں کے لیے، وچار کرنے والوں کے لیے، عقل سے کام لینے والوں کے لیے عبرت ہے، نصیحت ہے۔ اس کو دیکھ کر نصیحت پکڑ کے خود سدھر سکتے ہیں۔ ما کان حدیثا یفترا، یہ باتیں جو کہی جا رہی ہے کوئی من گھڑت نہیں ہے، کوئی اٹکل پچو نہیں ہے، کوئی دل سے بنا کر نہیں کہی جا رہی۔ ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ، بلکہ یہ باتیں جو قرآن میں کہی جا رہی ہے اس کے پہلے کی کتابوں میں بھی کہی جا چکی ہے، توریت میں، انجیل میں، زبور میں، صحف ابراہیم و موسیٰ میں، ابراہیم پیغمبر کی کتاب میں، موسیٰ پیغمبر کی کتاب میں، ما فی الصحف الاولی، پہلے کے صحیفوں میں یہ ساری باتیں مالک کہہ چکا، دنیا والوں تک پہنچا چکا، لیکن لوگ غفلت کرتے ہیں۔ وتفصیل کل شیء، یہی ساری باتوں کی تفصیل اس قرآن کے اندر بھی ہے۔ وہدیٰ، اور ہدایت ہے، گائیڈ لائن ہے، سیدھا راستہ بتانے کی باتیں ہیں۔ ورحمہ، اور رحمت کی باتیں ہیں۔ لقوم یؤمنون، ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانا چاہتے ہیں، جو گیان پر آنا چاہتے ہیں اور سچے مالک کا نام اسمرن کر کر اپنی زندگی کو سدھارنا چاہتے اور موت تک اس مالک کے گیان، دھیان اور ایمان پر رہنا چاہتے ہیں۔ وتفصیل کل شیء، اس قرآن میں ہر چیز کی تفصیل ہے۔ وہدیٰ، ہدایت ہے، گائیڈ لائن ہے۔ ورحمہ، اور رحمت ہے۔ لقوم یؤمنون، جو اپنے ایمان کو بنانا چاہے اس قرآن کی باتوں سے اپنے ایمان کو بنا سکتا ہے۔ اے مالک، تیرا نام اسمرن کرتے ہیں، تیرا سمرن کرتے ہیں کہ تو ہمیں تیرے نام سے جوڑے رکھ، تیرے گیان سے جوڑے رکھ، تیرے ایمان سے جوڑے رکھ،
تیرے رسولوں کے لائے ہوئے سچے کلموں سے جوڑے رکھ،